السلام علیکم ناظرین، میں ہوں آپ کا میزبان زین العابدین اشرفی اور آپ ہیں ہمارے چینل اسٹوری آف اولیاء اللہ پر۔ دوستو، اس وقت میں فتح پور سیکری کے اسٹیشن پر پہنچ چکا ہوں۔ چار گھنٹے گاڑی ہماری لیٹ تھی، چار گھنٹے کے سفر میں چار گھنٹے لیٹ ہونا، بہت مشکل سے ہم لوگ یہاں پہنچے ہیں۔ اور یقیناً اب میں آپ کو اکبر کی خوابوں کی نگری فتح پور سیکری کی بہت جلد دیدار کرواؤں گا، اور وہاں پر ایک اللہ کے کامل ولی ہیں، ان کی بھی زیارت کرواؤں گا۔ تو چلیے دوستو، پہنچ کر آپ کو زیارت کرواتے ہیں اس عظیم آستانے کی۔ ناظرین، اس وقت میں پہنچ چکا ہوں ایشیا کے سب سے بڑے دروازے کے پاس، جسے بلند دروازہ کا نام دیا گیا ہے۔ آپ میرے پیچھے دیکھ سکتے ہیں، بنا ہوا ہے، اور اسی بلند دروازے کے اندر حضرت شیخ سلیم چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی درگاہ ہے۔ بہت جلد ہم ان کے آستانے پر جائیں گے اور آپ کو زیارت کروائیں گے حضرت شیخ سلیم چشتی رحمۃ اللہ علیہ کی۔ ناظرین، اس وقت میں حضرت شیخ سلیم چشتی کی آستانے کے اندر کھڑا ہوں۔ آپ دیکھ سکتے ہیں پیچھے شاہی مسجد بنی ہوئی ہے، جو کہ اکبر بادشاہ نے بنوایا تھا۔ ادھر بلند دروازہ بنا ہوا ہے، اور ادھر شاہی گیٹ بنا ہوا ہے جس سے اکبر بادشاہ آیا کرتے تھے۔ دوستو، آپ کو جان کر حیرانی ہوگی کہ ایک قلعہ کے اندر ایک ولی کی درگاہ قابل تعریف ہوتی ہے۔ یقیناً یہ کیسے بنی، اس کے بارے میں آپ کو ضرور بتانا چاہوں گا۔ دوستو، ان کا نام حضرت شیخ سید سلیم چشتی ہے۔ آپ حضرت بابا فرید الدین گنج شکر رحمۃ اللہ علیہ کے پریوار سے ہیں، آپ ان کے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں۔ دوستو، ایک وقت میں یہ بہت بڑا دینی مرکز تھا، اور یہاں پر بہت زیادہ تعداد میں لنگر لٹایا جاتا تھا، جو کہ سلیم چشتی سرکار کی طرف سے ہی ہوتا تھا۔ آپ کے یہاں جو یہ قلعہ بنا ہوا ہے، اس قلعے کے بھی ایک بہت ہی عمدہ اور بہترین کہانی ہے کہ اکبر بادشاہ
جس کی کوئی اولاد نہیں تھی وہ اولاد کے لیے اجمیر شریف تشریف لے جایا کرتا تھا۔ خواجہ معین الدین چشتی کی درگاہ پر وہ وہاں ننگے پاؤں جایا کرتا تھا۔ اسے اشارہ ہوا کہ اکبر تم سلیم چشتی کے آستانے پر جاؤ اور وہاں جا کر تم اپنے اولاد کے لیے ان سے کہنا، یقیناً وہ تمہارے لیے دعا کریں گے اور تمہیں اللہ رب العزت اولاد عطا فرمائے گا۔ اس کے بعد اکبر نے اپنے سپہ سالاروں سے پتہ کیا اور وہ سیکری آیا، اس وقت اسے سیکری کے نام سے ہی جانا جاتا تھا، اور اپنے بادشاہ لو لشکر کے ساتھ وہ یہاں پر تشریف لایا۔ یہاں پر تشریف لانے کے بعد وہ حضرت سلیم چشتی کی بارگاہ میں گیا اور آپ سے دعا کے لیے گزارش کری۔ آپ نے عرض کیا کہ تمہارے حصے میں تو کوئی اولاد ہی نہیں ہے۔ بادشاہ اکبر کہنے لگا یقیناً نہیں ہے، تبھی تو آپ کے در پر میں تشریف لایا ہوں۔ حضرت سلیم چشتی مسکرانے لگے اور کہا ٹھیک ہے، میں آپ کے لیے دعا کرتا ہوں۔ حضرت سلیم چشتی نے اکبر بادشاہ کے لیے دعا کری۔ اس کے بعد اکبر کو ایک اولاد ہوئی جس کا نام اکبر نے سلیم رکھا۔ بعد کو اس کا جہانگیر کے نام سے بھی جانا گیا۔ اس کے بعد اکبر نے یہاں سب سے پہلے شاہی مسجد کا امکان کیا، شاہی مسجد کو تعمیر کروایا جو کہ 5 سال میں بنی، اور اس دور میں اس کا خرچ 5 لاکھ آیا تھا۔ اور اسے بنوانے کے بعد دھیرے دھیرے اس نے یہاں ایک قلعہ تعمیر کر دیا، اور پھر کچھ عرصے کے بعد اسے اپنی راجدھانی بھی گھوشت کر دی۔ یقیناً ایک وقت تھا جب سلیم چشتی نے اپنے شاگردوں سے کہا تھا کہ جلدی سے اپنے گھر بنا لو، نہیں تو ایک وقت آئے گا یہاں پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں ہوگی۔ اور یقیناً وہ دور واپس آیا کہ یہاں پر پاؤں رکھنے کی جگہ نہیں تھی، کیونکہ جب کوئی بادشاہ یا راجہ اپنی راجدھانی جس چیز کو بناتا ہے تو وہاں پر اس کے سپہ سالار اور تمام طرح کے لوگ وہاں پر آ کر بس جاتے ہیں۔ اور ایک وقت ہوا کہ اس سیکری میں پاؤں رکھنے کی جگہ نہ رہی، اور آپ کا قول سچ ثابت ہوا۔ دوستو، حضرت سلیم چشتی بچپن سے ہی ایک برگزیدہ ولی تھے۔ آپ چلہ گاہ میں جب بیٹھتے تو 7-7 دن کا روزہ رکھتے، اس کے بعد صرف ایک تربوز کا ٹکڑا ہی نوز فرما کر اپنا افطار کیا کرتے۔ آپ نے اکبر بادشاہ کو اولاد عطا کرنے کے بعد اس نے یہاں پر اپنی راجدھانی بنائی، لیکن آپ نے اکبر بادشاہ کی کسی بادشاہی کا استعمال نہ کیا۔ تمام طرح کے عیش و عشرت اکبر بادشاہ نے دینے کی کوشش کری، لیکن آپ اللہ کے ولی تھے، آپ نے کسی طرح کی کوئی بھی عیش و آرام لینے کی کوشش نہ کری۔